अज़ीज़ान मोहतरम, और इसके साथ मिला के बोलते हैं कि सरकार गौसे पाक ने फरमाया कि फुला सहाबी जिस घोड़े पे बैठ जाए उस घोड़े के कदम की खाक के बराबर में नऊज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिका वइयाज़ बिल्लाहि ताला। जिंदगी में जो बड़े बड़े झूठ सुना था, पूरी जिंदगी में जो बड़े बड़े उंगलियों पर जो सुना मैं बड़े झूठ, उन झूठों में से बचा मिला। नऊज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिका, किसी सहाबी के बैठे हुए घोड़े की कदम की खाक से नऊज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिक सरकार गौसे पाक के मर्तबे को जोड़ना, ऐसा बोलने वालों को अपनी खातिमा बिल खैर की फिक्र करनी चाहिए। डर है कि कहीं उनका खातिमा कुफ्र पे ना हो जाए। क्या औकात है किसी जानवर, किसी घोड़े की कि मेरे पीर गौसे आज़म जो मोहम्मद रसूलुल्लाह के नूर का जलवा है, वो उस घोड़े की कदम की खाक से नऊज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिक अफ्तर हो जाए। अज़ीज़ान मोहतरम, मैं आपके सामने जिम्मेदारी के साथ अर्ज़ कर रहा हूँ, साहब कोई पैगंबर भी अगर किसी घोड़े पे बैठ गए, वो घोड़ा भी हुजूर पीराने पीर के कदम मुबारक के बराबर नहीं है। अभी बोला मैं आपको मेरी बात रिकॉर्ड कर रही हूँ, हर बात में रेफरेंस के तहत करूँगा। मुझे मालूम है कि कहाँ से क्या रेफरेंस देने की बात कर रहे हैं, उसके ताल्लुक से करूँगा आपके सामने। मैं आपके सामने अर्ज कर रहा हूँ, इससे बढ़कर मेरे विजदान की, मेरी हकीकत की मैं बात आपके सामने अर्ज करूँ। हमारे हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर किसी घोड़े पे तशरीफ रखें तो वो घोड़ा हमारे सरकार ताज, उस घोड़े की खाक मिले हमारे सरकार ताज है। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस घोड़े पे सवार हो जाए, उस घोड़े के कदम की खाक हमारे लिए सुरमई चश्मा है, लेकिन हमारे लिए और रहा मामला हुजूर पीराने पीर का, अज़ीज़ान मोहतरम, सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितनी सवारियों पर सवारी की है, खुद हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो सवारियां दुनिया में हुई हैं। और अब्दुल कादिर गिलानी मोहम्मद रसूलुल्लाह की ऐसी सवारी का नाम है जहां जिब्रील सवारी नहीं दे सका, मेरे पीर अब्दुल कादिर ने मोहम्मद रसूलुल्लाह को दिया। जहां जिब्रील के पर जल जाए, वहां जाकर मोहम्मद रसूलुल्लाह को सवारी देने वाले हुजूर पीराने पीर गौसे आज़म दस्तगीर हैं। अगर कोई सहाबी किसी घोड़े पे बैठे हो तो अज़ीज़ान मोहतरम, वो घोड़ा मेरे पीर गौसे आज़म दस्तगीर की जूती के बराबर नहीं है, ऐलान कर रहा है। इस बात को उठाना जा रहा है, बेट शर्मी की ठीकरी आंखों पे रख के, बेगिरती की ठीकरी आंखों पे रख के इसका प्रचार किया जा रहा है कि फलां सहाबी के कदमों की मिट्टी से भी नऊज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिक सरकार गौसे पाक का। मुझे मालूम है कौन क्या बोलने वाले पड़े, ऐसे बैठा हूँ आपके सामने, मुझे खूब मालूम है कि इसके बाद कौन क्या बोलने वाला है। और ये टॉपिक तो हमारी मेन टॉपिक है, स्पेशलाइजेशन है हमारे टॉपिक में। हमारे सामने कोई भी क्या खोलता, हर एक का एक स्पेशलाइजेशन होता ना, हमारा स्पेशलाइजेशन है इसमें, कौन क्या होता हमारे सामने। तो अभी मैं आपके सामने अर्ज कर रहा हूँ। अब हमारा काफी दिन है, अब आप लोगों के जहन में जरा पढ़ने लिखने की आदत है तो आपको आगे जहन में बात आप लोग सोचते होंगे, वो ऐसा बना के रखे हैं वो किताब को बुनियाद तालीम शरीफ को, या कुछ भी नहीं हुआ, धोखा देना रहा तो बुनियाद तालीम का नाम ले लेते हैं। जब धोखा देना होता देखो तो क्या बोलते हैं, बुनियाद तालीम। अब आप लोग जहन में आऊँगा, शायद अक्सर लोग डरते हैं बच्चाते कि हमारे बुखारी नाम पढ़ेगा, लेकिन नाम मोहम्मद फाजिल महंगा पकड़ने का शौक, ना मुताले की आदत, ना कुछ ना क्या, ऐसे लोग बहुत चमकते। बुनियाद तालीम में क्या है कि उत्तर पढ़ लेना बुनियाद तालीम पढ़ेगा, ऐसी कौन सी नाजिल नायाब किताबें हो, कुछ भी बोलने को सामने वाले को जवाब दिए तो बुनियाद तालीम में से कहाँ दिखा देता कि अब कुछ भी बोले ऐसा कितना जोर से बोलूँ ऐसा उस दूसरे में उठाऊंगे जल जाता, बुनियाद तालीम में दिखा देता, मैं क्या बोलूँगा। अब मैं एक बात बोलूँ आपके सामने, ये बात अगर बुनियाद तालीम में दिखाई तो नहीं मानता, मैं क्या करता हूँ ये बोलूँ आपके साथ। बुनियाद तालीम में अगर निकल गया तो क्या करते, मैं क्या बोलूँ आपके सामने, ये बात अगर बुनियाद तालीम में है तो नहीं मानता हूँ। अपने ऐसी भी क्या आपकी हेडजन में नहीं है, क्या होता है बुजुर्गों की किताबों में इलाहात होते, इलाहात मतलब राफियों की जानिब से, खारिजियों की जानिब से बड़े बुजुर्गों की किताबों में कुछ जुमले इजाफा हो जाते, कुछ जुमले कम कर देते। हमारे पास तो बहुत कम है, आप खाजा ने चिश्ती मरसूदात उठा के पढ़िए। भगवान मतलब मैं देख रहा था, इलाहात कैसा होता बता रहा हूँ मैं आपको। देखो मैं बहुत बड़ी बात बोलूँ, आप बोलते हैं एक तरफ सरकार गौसे पाक की गुलामी को अपनी जिंदगी का सबसे बड़ा एहसास बोलते हैं, और कैसा बोलते बैठे बुनियाद तो तालीम में रहती है, बात नहीं मानता, और इतनी बड़ी बात बोल रहे रिकॉर्ड कराने की हिम्मत देखो सामने बैठ के सरकारी लोग वाली के उसकी महफिल में बैठ के ऐसा बोल रहे हैं कि बुनियाद तो तालीम में भी है तो मैं नहीं मानता। तो अजीज़ान होता बात दरअसल ये है, जो पढ़ेगा लिखे नाम मोहम्मद फाजिल जिनको इस किस्म के मामला से वाकिफ नहीं, वो लोग हैरत में पढ़ते होंगे। आप देखेंगे तो बुजुर्गों की किताबों में ऐसा इलाहा अक्सर हुआ है
اب الحاق پہلی بات میں کیا ہونا معلوم بنیاد تعلیم علم میں ہے، پہلے وہ ثابت ہونا۔ سرکار غوث پاک کا مزاج مبارک معلوم ہو رہا ہے، مزاج تھا کیا؟ آپ میرے نانا دادا میں آپ کی بات سن لیتا ہوں، ادھر گئے تو بولنا آپ کی خبر آگے میں فائدہ حاصل کر لیتا ہوں، ادھر کوئی صاحب بیٹھ گیا تو بولنا گھوڑے کی صاحب ایسی عادت ہے۔ جنید بغدادی کے بارے میں کیا بولے غوث پاک معلوم آپ کو؟ بولنا نہیں معلوم، کیا نام لے کے نہیں بولے، ادب کے دائرے میں رہ کے بولے حضرت جنید بغدادی فتوے پہ دستخط کرے، منصور بن حلاج کو سولی پہ قتل کر دیا جائے، سولی دے دی جائے، حضرت جنید بغدادی کے بھی دستخط تھے فتوے پہ، اور منصور حلاج یہ سب سیکھے کس سے تھے؟ باتوں پورا ایسا بولنا جنید بغدادی سے، پورا خود بٹھائے سکھائے سب کرے، کچھ ایک بات نکل گئی تو پھر سائن کر کے دے دیے فتوے پہ۔ جب وہ محضر آیا سامنے آیا تو حضرت منصور حلاج نے فتویٰ دیکھا، کون کرے دستخط، انہوں کرے، یہ سب ہونے بولے ان کے دستخط لیکن ہنسے دیکھے تو انہوں نے ایک یہ ظاہروں کے ہم دستخط دیکھے تو اور کیا کرتے ہیں دیکھتے گئے۔ جب حضرت جنید بغدادی کا نام جب آپ نے دیکھا تو بہت افسوس کرنے لگے، پورے نام دیکھے کوئی ان کو افسوس نہیں ہوا، جنید بغدادی کا نام دیکھے بہت افسوس کرے، بولے کہ حضرت ایسا میرے خطر پر فتویٰ دے دیے، بہت افسوس کرے۔ حضرت جنید بغدادی کو معلوم ہوا بعد میں کہ حضرت منصور بن حلاج نے بہت افسوس کیا تھا آپ کی دستخط کو دیکھ کر۔ جنید بغدادی کو رنگ باؤں کے صحیح سے شاگرد تھے، وہ یہ جو انل حق بولنے کی منزل تک پہنچانے والے لوگ تھے حضرت جنید بغدادی، پوری منزل کو پہنچائے تھے، خود صرف فتویٰ کی خود لکھے وہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کے اللہ تعالیٰ کی صفت کی جائے گی مظہر بن کے ہم سے کون کیا کریں گے، وہی عزت دیتا ہے، وہی ذلت دیتا ہے، وہی موت دیتا ہے، وہی حیات دیتا ہے۔ انہوں انل حق بولنا وہ تو روحانیت کی بلند مقام پہ پہنچے ہوں گے، پہنچانے میں پورا انجام پہلے وہاں تک لے جا کے پہنچا ان کو، اب جب پہنچا دیے تو بولے انل حق پڑھتے ان کو قتل کرو، دستخط پہ فتوے پہ دستخط کر کے دیا۔ تو حضرت منصور بن حلاج جب یہ دیکھے تو آپ کو بہت افسوس ہوا، جنید بغدادی کے پاس یہ منظر پہنچا، یہ بات پہنچی تو جنید بغدادی کو بھی افسوس ہوا، ان کے صحیح سے شاگرد تھے، ان کی صحبتوں میں بیٹھ کر ان کی مجلسوں میں سب سیکھے تھے، مگر وہ بیان کرنے میں تھوڑا آگے پیچھے ہو گیا تھا، وہ بات ان کی غلط نہیں تھی۔ تو حضرت جنید بغدادی نے افسوس کیا تھا، فرمایا تھا کہ میں کیا کروں، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کا احترام مجھے کرنا پڑا، میں کیا کروں، افسوس کرے۔ ان کو افسوس ہوا، پھر حضرت کو افسوس ہوا، یہ واقعہ پیش آیا نا 200 سال کے بعد سرکار غوث پاک کیا فرمایا معلوم اس کے بارے میں؟ منصور میرے زمانے میں نہیں تھے، اگر میرے زمانے میں منصور ہوتا، منصور کو میں ایسا تھام لیتا کہ نہ منصور انل حق بننے کی کوشش کرتا، نہ فتویٰ لکھا جاتا، نہ فتوے پہ دستخط کرنے کا ہوتا۔ کیا جنید بغدادی کی شان کم ہوتی سے؟ نہیں تھام لیے تو ان کی شان کم نہیں ہوتی۔ جنید بغدادی کا مقام اپنی جگہ ہے، سراخوں پہ ہے، جنید بغدادی کی شان کم ہوئے بغیر حضور پیرانی پیر کی شان جنید بغدادی سے بھی بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے، ان کی شان کم ہوئے بغیر جنید بغدادی کی شان بہت زیادہ بڑھ جاتی۔ اگر منصور میرے دور میں ہوتا تو میں منصور کو تھام لیتا، مطلب کیا؟ مطلب یہ میں بول رہا ہوں کہ سامنے اللہ حضرت بول رہا ہوں، پورا منظر نامہ ہے ہمارے سامنے۔ عزیزان محترم، میں ختم کر رہا ہوں اپنی بات کو، یہ کہتے ہیں یہ عادت ہے سرکار غوث پاک کی، ایسی عادت ہے۔ حضرت جنید بغدادی کے بارے میں بولنا، اپنے شدرے کے پیروں کے بارے میں بولنا، ان کے زمانے میں تھے، میرے زمانے میں ہوتے تو میں ان کو تھام لیتا تھا، کہ عادت تھی سرکار غوث پاک کی ایسی، خبر کے سامنے آئے تو فیض حاصل کرنے کے لیے بیٹھ گئے، کسی بات نکل گئی تو سر جھکا دیے، یہ طریقہ ہی نہیں تھا۔ خضر علیہ السلام کو جس پیر نے اس طرح للکارا ہو کہ اسرائیلی کدھر جا رہے ہو، ادھر آؤ، محمد کی بات سنتے ہوئے جاؤ۔ موسیٰ کو بولے تھے کہ آپ ایسی باتیں دیکھیں گے جو آپ نہیں جانتے، آ کے بیٹھو میری مجلس میں، ایسی باتیں آپ سنیں گے کہ آپ اس پر صبر نہیں کر سکتے، میرے ساتھ بیٹھو۔ عزیزان محترم، جن کا یہ مزاج ہے ان کے بارے میں سب اللہ کے گھوڑے کے قدم کی خاک کے نیچے نعوذ باللہ من ذلک، جنہوں نے اعلان فرمایا باللہ ھذا وجود جدی لا وجود عبد القادر، خدا کی قسم کہ میرے جد کا وجود ہے، عبد القادر کا وجود ہی نہیں ہے۔ قدمی ہاتھی علی رقبتی کل ولی اللہ کا اعلان فرمانے والے عزیزان محترم، ان سے ہم کیسے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ انہوں نے اس طرح کہا ہوگا؟ سرکار غوث پاک کے مزاج مبارک کے اقتداء کے اعتبار سے 100% ہم گارنٹی دے سکتے ہیں کہ یہ بات سرکار غوث پاک نے ارشاد نہیں فرمائی۔ اگر بنیاد التعلیم کے کسی پرانے نسخے میں اگر نکل گیا تو جب پانی اچھا آتا نا، ندی کو لے جا کر نسخہ پھیلا دیجیے پانی، اس سے بڑھ کے اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ ایک آدھ کتاب میں کوئی ایسی ایک آدھ بات دکھ رہی ہے، اب خواجہ نے جس کے ملفوظات میں اگر دیکھیں گے نا، نظام الدین اولیاء کی فوائد الفوائد، خواجہ بندہ نواز کی جوامع الکلم، پیر نصیر الدین دہلوی کی خیر المجالس، ان 3 ملفوظات کو چھوڑ کر چشتیہ سلسلے کے بقیہ اکابرین کے ملفوظات آپ اٹھائیں پڑے تو ہنس دیتے ہیں، اتنی بڑی شخصیت ایسی بات بولے ہوں گے کہ اللہ بہت ہوتے علاقات ایسے بنیاد التعلیم میں ہے، بنیاد کیا سمجھا رہے تو کیا بنیاد التعلیم قرآن مجید ہے، ایسے 10 کتابوں میں سے تم کھول کے لا، ہم 10 کتابوں کی اس عبارت کو الحاقی کہہ کے اپنے پیر عبد القادر گیلانی کے لیے ایسی شان مانیں گے کہ اس بات کو تسلیم ہی نہیں کریں۔ قرآن مجید ہے، وہ الحاق تو ہوتا ہے میرے بھائی،